बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की मुतवक्के 2/3 अक्सरियत पर पहला बाज़ाब्ता और बाकायदा हमला हो चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न सिर्फ तोड़ने बल्कि एक नई सियासी जमात के हवाले से अब खदोखाल वाज़े होना शुरू हो चुके हैं और अब बहुत से मामलात के अंदर चीज़ें बहुत क्लियर हो रही हैं। बड़े अहम तरीन इंकशाफात हैं। इस वक्त क्या चल रहा है, नया आर्मी चीफ कौन होने जा रहा है, किस तरह से नून लीग और पीडीएम इस वक्त डट चुकी है, असल मकसद क्या है, मेन गोल क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है और किस तरह से इमरान खान को एक मर्तबा फिर एक लूली लंगड़ी हुकूमत देने का प्लान है। क्योंकि एक चीज आप समझ लें कि ये मामला ऐसा हो चुका है, अवाम मामलात को अपने हाथ में ले चुकी है और अवाम ने इमरान खान को अपनी जिद बना दिया हुआ है और अब अवाम का लाडला है इमरान खान। अवाम ने खुद नोटिस लिया अपनी तौहीन पर, अपने वोट की तौहीन पर, और अब ये अवाम इमरान खान को मुंतखब करवा के रहेगी। ये हालात इस वक्त तक कंट्रोल में नहीं होंगे। इमरान खान के तमाम तर बदतरीन सियासी दुश्मन भी अब इस बात को मान चुके हैं, अपने दिल को समझा चुके हैं कि इमरान खान को अब शिकस्त देना या वजारत उज़्मा की कुर्सी से दूर रखना नामुमकिन हो चुका है। लेकिन इस सब के अंदर एक चीज है जिससे ये अभी भी खौफजदा हैं और जिसके खिलाफ अभी भी मंसूबा बंदी चल रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक एमएनए कल पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं। इसके साथ ही साथ अब बाकायदा तौर पर जिधर जिधर से बंदे तोड़े जा सकते हैं, जितने लोग तोड़े जा सकते हैं वो सब के सब तोड़े जा रहे हैं और अब नए इत्तेहाद बन रहे हैं। क्योंकि एक चीज है जिससे सब अभी भी खौफजदा हैं और वो है इमरान खान की 2/3 अक्सरियत, जो कि 100% कंफर्म्ड है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होते हैं, कोई पॉलिटिकल इंजीनियरिंग नहीं होती। अब फ्री एंड फेयर इलेक्शंस तो करवाने ही पड़ेंगे वरना अवाम कबूल नहीं करेगी। 17 जुलाई को इन्होंने देख लिया। लेकिन एक चीज बड़ी वाज़ेह है, एक चीज बड़ी क्लियर है, ये चीज आपने अपने ज़हन नशीन कर लेनी है कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। अब यहाँ पर जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है, इसके हवाले से कुछ अरसा कबल भी एक दावा सामने आया कि एक नई जमात, जिस तरह मुस्लिम लीग काफ है कायदे आजम, उसी तरह मुस्लिम लीग जिना बन सकती है। इस हवाले से खदोखाल वाजे थे, नाम तब्दील हो सकता था। इसमें जहांगीर तरीन, अलीम खान, चौधरी निसार, एजाजुल हक और इस तरह के तमाम तर लोगों के नाम भी आए और उस वक्त हमने भी ये दावा आपके सामने रखा था। उसका नाम अब तब्दील किया गया है क्योंकि प्लान पकड़ा गया है। लेकिन तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ा धचका जो अब मिला है और जो नई सियासी जमात, जो दावा नहीं है बल्कि ये खबर है और ये खबर बड़ी मैटर कर रही है, क्योंकि एक जानिब आप देखें कि पीडीएम की तमाम तर जमातें ये बात कहती जा रही हैं कि हम अपने मुकर्रर वक्त पर इलेक्शन करवाएंगे, अगस्त 2023 के अंदर इलेक्शंस होंगे, आर्मी चीफ की तैनाती हमने करनी है, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने मिलकर फैसला करना है कि अगला आर्मी चीफ कौन होगा। इस पर हम नो कॉम्प्रोमाइज, जीरो कॉम्प्रोमाइज की पॉलिसी पर गामजन है। तो ये तमाम तर चीजें इस वक्त चल रही है बैकड्रॉप पर, ये सब कुछ हो रहा है और जाहिर बात है इन्होंने कोशिश करनी है। इन्हें अपनी सियासत हमेशा हमेशा के लिए खत्म होती नजर आ रही है। इन्हें समझ नहीं आ रही, इन्हें पता नहीं लग रहा कि इन्हें धोखा किसने दिया। जहर इन्हें खिला दिया और हलवा इमरान खान के लिए रख दिया। और जाहिर बात है वो मुख्तदर हलकों को भी शक की निगाह से देख रहे हैं कि ये कहीं एक बहुत बड़ा ट्रैप तो नहीं है। लेकिन ये एक बहुत बड़ी गेम तो इनके साथ नहीं हो गई कि हमारी सियासत को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जाए और हमें इमरान खान की 2/3 और एक अहम तरीन तैनाती से डरा कर हमसे वो सब कुछ करवा लिया गया, हमसे सियासी खुदकुशी करवा ली गई और अब इस सियासी खुदकुशी के नतीजे में इमरान खान की 2/3 अक्सरियत भी कंफर्म हो चुकी है। और अब इमरान खान अगर 2/3 क्या वैसे भी वजीर आजम बनता है तो वो अगली तैनाती भी कर सकेगा। अब इमरान खान की अगले वजीर आजम बनने के 100% चांसेस हैं। इमरान खान ये नहीं कह रहा
کہ مجھے وزیر اعظم بنا دو۔ عمران خان یہ نہیں کہہ رہا کہ مجھے کوئی فیور دو، عمران خان کہہ رہا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کراؤ، عوام جسے چنے وہ یہ تعیناتی کرے، اور یہ دونوں مطالبات تسلیم ہونا اس وقت ضروری ہے، ملک کی بقا کے لیے بھی ضروری ہے۔ لیکن اب مخالفین تحریک انصاف کو بڑا دھچکا دینے کے لیے باقاعدہ طور پر تیار ہو چکے ہیں۔ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے اراکین کی جانب سے نئی پارٹی بنانے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے اراکین نے جہانگیر ترین اور مخدوم احمد محمود کی سربراہی میں نئی پارٹی پر کام باقاعدہ طور پر شروع کر دیا ہے، جسے یہ دونوں رہنما لیڈ کریں گے۔ مخدوم احمد محمود پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق رہا ہے، گورنر بھی رہے ہیں، جہانگیر ترین کے ساتھ ان کی رشتہ داری بھی ہے، گھر کی بات ہے ان کے درمیان۔ کل ہی یہ خبر آئی کہ سلو ہو چکی ہے، اور ظاہری بات ہے کہ ایک ہی درگاہ پہ سب راندہ درگاہ ملے، تو یہ سب کچھ کرنا ضروری بھی تھا، اپنی پولیٹکس بچانے کے لیے بھی یہ کرنا پڑا۔ رشتہ دار یہ پہلے سے ہی ہیں، تو اپنی ناچاکیاں بھلاتے ہوئے انہوں نے ایک دوسرے کو گلے لگایا ہے۔ ناظرین کرام، جہانگیر ترین نے ویسے بڑی کوشش کی، ریٹرن کی، بہت سے بیک ڈور رابطے بھی کیے، شوکت ترین کے ساتھ ایک ملاقات بھی کی، پھر فنڈز پرائم منسٹر کو نہیں دیے، گو وہ ان کے اتحادی تھے، مانے یا نہ مانے مگر یہ لائے تو تھے انہیں حکومت میں، حمزہ شہباز سے ملاقاتیں بھی کی تھیں، لیکن فنڈز انہوں نے کے پی اور پنجاب کی گورنمنٹ کو دیے۔ لیکن ظاہری بات ہے عمران خان اب ایک سوراخ سے دوسری مرتبہ تو نہیں ڈسے جائیں گے، اور اب عمران خان کو نہ تو اسٹیبلشمنٹ کے سہارے کی ضرورت ہے، عمران خان کو نہ تو اب کسی اے ٹی ایم کی ضرورت ہے۔ تفصیلات کے مطابق پارٹی میں تحریک انصاف کے جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے اراکین جو ہیں، یعنی وہاں سے جو ممبرز آف اسمبلی ہیں، وہ بھی شامل ہوں گے۔ اس سلسلے میں پی ٹی آئی اراکین سے جہانگیر ترین اور مخدوم احمد محمود کے رابطے اس وقت جو ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں اور جو دعوے اس وقت سامنے آ رہے ہیں، یہ تمام تر رابطے مکمل ہو چکے ہیں۔ یہ ابھی رابطے شروع نہیں ہوئے بلکہ مکمل ہو چکے ہیں، اور 10 سال بعد ان کے درمیان ناظرین کرام ملاقات ہوئی ہے، اور یہ لاہور میں ملاقات ہوئی ہے۔ جنوبی پنجاب کی سیاست کے دو بڑے جہانگیر ترین اور مخدوم احمد محمود ہیں، جن کے درمیان لاہور میں ایک دہائی کے بعد گھر کا اور سیاست کا رشتہ دونوں بحال ہوئے ہیں۔ اس سے قبل دونوں رہنماؤں نے یہ کیا تھا کہ ہم اپنے سیاسی فیصلے علیحدہ کریں گے۔ یہ ملاقات دراصل مخدوم احمد محمود کی سالگرہ کے موقع پر ہوئی، تو یہ ایک موقع بھی تھا۔ اس میں پی ٹی آئی رہنما مخدوم مبین عالم کی بھی احمد محمود سے ملاقات ہوئی، انہوں نے شمولیت بھی کی تھی۔ جہانگیر ترین نے مخدوم احمد محمود کی دعوت پر ان کے عشائیے میں بھی شرکت کی، جس کے بعد دونوں خاندانوں میں 10 سال پر محیط ناراضگی ختم ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے آئندہ سیاسی تعاون پر اتفاق اور آنے والے الیکشن میں مل کر یہ الیکشن لڑنے اور مل کر پاکستان تحریک انصاف کی سٹرینگتھ، پاکستان تحریک انصاف کی طاقت کو کنٹین کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے، اور یہ ایک بہت بڑے اتحاد کے طور پر سامنے آ رہا ہے۔ جنوبی پنجاب سے پاکستان تحریک انصاف کی پاور کو کنٹین کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے۔ آپ اسے پولیٹیکل انجینئرنگ کہیں، جو مرضی کہیں، لیکن اب یہ ایک حقیقت ہے۔ دیکھیں، کچھ چیزیں آپ نے سمجھ لینی ہے۔ عمران خان کو مائنس کرنا تھا، لیکن مائنس کے بعد اب ہنگ پارلیمنٹ کا قیام ان کا مقصد بن چکا ہے، کیونکہ یہ مائنس عمران خان کر نہیں پا رہے۔ کورٹس نے یہ پلان ناکام بنایا ہے، تو اس میں عدالتوں نے اس پولیٹیکل انجینئرنگ میں جو کیسز بنائے جا رہے تھے انہیں بھانپا، اور عدالتوں نے مائنس عمران خان کو دبردوش کیا۔ اب مائنس عمران پلان تو فلاپ ہے، اب عمران کو لانا ضروری ہو چکا ہے۔ عوام کا غم و غصہ اور لاوا ابل رہا ہے، تو اس چیز سے یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں، خائف بھی ہیں، اس لیے یہ چیزیں اب پائل اپ ہوتی جا رہی ہیں، اور اب اطلاعات یہی ہیں، سینیریو یہی بن چکا ہے کہ اس پورے کے پورے معاملے میں اب چیزیں اسی حساب سے چلیں گی، اور عمران خان کو وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ بننا ہے۔ عمران خان کو اپنی تعیناتی کا اختیار بھی دیا جا سکتا ہے، اگلی تعیناتی کا اختیار بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن وہی لولی لنگڑی حکومت ہوگی، اتحادیوں کے سر پر عمران خان کھل کر فیصلے نہ کر سکیں۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ یہ مقصد ان کا بن چکا ہے، اور ایسی پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے بھی پاکستان تحریک انصاف کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، بہت زیادہ الرٹ رہنا ہوگا کہ ایسی کوئی واردات ان کے ساتھ نہ ہو جائے۔
تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔